ایزی وے ٹو ریڈ انگلش، یعنی انگلش کو پڑھنے کا بہت ہی آسان طریقہ۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ نام ہے ویڈیوز کی اس سیریز کا جو میں نے آپ کے لیے شروع کی ہے، اور آج الحمدللہ اس کی لاسٹ ویڈیو ہے، یعنی کہ زیڈ تک ہم پہنچ چکے ہیں، اور یقیناً یہ بگنرز کے لیے جنہوں نے ابھی انگلش شروع کی ہے ان کے لیے یہ بہت ہی بہترین سیریز ہے۔ اور آج کی ویڈیوز میں جیسا کہ بتایا کہ انگلش کا لیٹر زیڈ جو ہے اس کو دیکھیں گے کہ یہ کس طرح کی ساؤنڈ یعنی آواز دیتا ہے، اور اس کی ساؤنڈ یعنی آواز اردو کے کس حرف کی ساؤنڈ سے ملتی جلتی ہے۔ لیکن اس سے پہلے میری آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ نے اس سے پہلے والی ویڈیوز نہیں دیکھی تو ضرور دیکھ لیجئے گا۔ انگلش ریڈنگ کے لیے پہلے والی ویڈیوز بہت ہی مددگار ہیں۔ تو اب یہ اے سے لے کر زیڈ تک جتنے بھی لیٹرز ہیں ان کی ساؤنڈ اویلیبل ہیں اس سیریز میں۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ زیڈ اگر کسی ورڈ کے شروع میں آ جائے تو یہ اردو کے حرف زے کی ساؤنڈ دیتا ہے۔ جیسے زے جو ہے وہ ساؤنڈ دیتا ہے تو بالکل یہ بھی وہی ساؤنڈ دیتا ہے، یعنی ز ز ز۔ ایگزامپلز دیکھیں: زو، زپا، زوم، زیبرا، زولوجی، زیسٹ، زنک، زیرو، زونل، زائگوٹ۔ اب ہم یہ دیکھیں گے کہ اگر زیڈ کسی انگلش ورڈ کے درمیان میں یعنی مڈل میں کہیں آ جائے تو اس کی کون سی ساؤنڈ ہوتی ہے؟ تو اس کی ساؤنڈ بھی وہی ہے جو کہ شروع میں آیا تھا تو اس نے ساؤنڈ دی تھی، یعنی ز ز ز، اور یہ اردو کے حرف زے کی طرح کی ہوتی ہے۔ ایگزامپلز: لیزی، کریزی، انزپ، ازیور، امیزنگ، فروزن، ریزر، ڈزن، وزرڈ، سنیزنگ۔ اب ہم یہ دیکھیں گے کہ اگر زیڈ کسی انگلش ورڈ کے بالکل آخر میں آ جائے تو کون سی ساؤنڈ دے گا؟ تو پھر بھی وہی ساؤنڈ دے گا، یعنی ز ز ز، اور یہ اردو کے حرف زے، زوئے اور زال جیسی ہوتی ہے۔ لیکن ایسے الفاظ بہت کم ہوتے ہیں جو کہ اینڈ ہو رہے ہیں زیڈ سے۔ چند ایک ایگزامپل دیکھتے ہیں: فیز، وز، بز، جیز، کوارڈز، شوبز۔ Link for the playlist has been given in the description. Kindly watch it. It is very, very useful for you. Thanks a lot for watching my video.